جہاں جہاں اس کی اکوموڈیشن ہے یعنی اس کی اسٹے ہے وہاں سے ان کے لیے باقاعدہ ٹرانسپورٹ انتظامات کیے گئے ہیں، ان کو ہم لے کر آئیں گے، ہم یہاں سے واپس لے کر جائیں گے۔ دوسرا سوال آپ کا یہ ہے کہ مطلب اس کے کھانے پینے کے انتظامات کیا ہیں؟ ان کے لیے جہاں پہ ان کی اکوموڈیشن ہے ہم نے باقاعدہ کھانے پینے کے اسٹال لگائے ہیں۔ اسٹال اس لیے لگائے ہیں کہ ڈائریکٹریٹ آف اسپورٹس کو ڈیلی پیمنٹ کرتے ہیں ان کے پرفیکٹ کے حساب سے۔ تو یہ کھلاڑیوں کی اپنی مرضی ہے کہ اسٹال میں سے جو ان کی پسند ہے وہ پرچیز کریں۔ آئندہ مشکلات کا تو مجھے نہیں پتا، تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ ہماری کوشش ہے کہ کوئی مشکلہ سامنے نہ آئے اور یہ سلسلہ جاری ہو، ہماری کوشش ہو رہی ہے نا، یہ تو نہیں ہے مطلب گارنٹی تو کوئی کسی بھی مشکل کا نہیں دے سکتا۔ یہ جو سیون گیمز ہو رہی ہے نا، اس میں رنر ونر کی جو ہے انڈیویجول گیم میں تھرڈ پوزیشن، یہ جو ہے سیون گیمس ہے تو سیون گیمس کے حساب سے، مطلب لڑکیوں کے اس کے تعداد کے حساب سے نہیں، اپنے گیمس کے اور اس کے پوزیشن کے حساب سے چاہیے۔ تھینک یو۔